سلام مرشد کامل، سلام پیر لاسانی، سلام مرشد کامل، سلام پیر لاسانی، سلام کنز عرفانی، سلام ذل سبحانی، سلام مرشد کامل، سلام پیر لاسانی، سلام مرشد کامل، سلام پیر لاسانی، سلام کنز عرفانی، سلام ذل سبحانی، سلام کنز عرفانی، سلام ذل سبحانی، سلام مصطفی باغ کی شیری و یا بلبل، سلام مصطفی باغ کی شیری و یا بلبل، صدائے شیخ سے پھوٹے نبی کا فیض روحانی، صدائے شیخ سے پھوٹے نبی کا فیض روحانی، سلام مرشد کامل، سلام پیر لاسانی، سلام ذل سبحانی، سلام کنز عرفانی، سلام منبع جود و سخاوت نورانی، سلام منبع جود و سخا مرد نورانی، سلام پیکر قل کو محبت مرد حقانی، سلام پیکر قل کو محبت مرد حقانی، سلام مرشد کامل، سلام پیر لاسانی، سلام کنز عرفانی، سلام ذل سبحانی، گدائے آپ کے در کے مقابل ہے شاہی، گدائے آپ کے در کی مقابل ہے شاہی، کروں خاک کے ذروں پہ قربان کس سلطانی، کروں خاک کے ذروں پہ قربان کس سلطانی، سلام مرشد کامل، سلام پیر لاسانی، ہوا مشہور پیمانا، ہوا بے مثل میں خانہ، ہوا مشہور پیمانا، ہوا بے مثل میں خانہ، میں توحید کی اس میں رہے پہ ہم فراوانی، کلام مرشد کامل، سلام پیر لاسانی، سلام کنز عرفانی، سلام ذل سبحانی، حضوری آپ کے در کی قصیدہ گو ظہوری کو، دورے آپ کے در کی قصیدہ گو ظہوری کو، جوہودی گار لاسانی تو دم نکلے بآسانی، جوہودی دار لاسانی تو دم نکلے مآسانی، سلام مرشد کامل، سلام پیر لاسانی، سلام مرشد کامل، سلام پیر لاسانی، سلام مرشد کامل، سلام پیر لاسانی، سلام
مرشد کا مل سلام ہے پیر لاسانی سلام ہے کنز فانی سلام ہے دل